بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کینچی اسٹاپ کے اوپر جو سب سے اہم ترین چیز جو میں آپ کو بتانے والا ہوں, جیسے والٹن روڈ میں آپ دیکھنے کی جگہ جگہ پر سڑک کا کام ہو رہا ہے, وہاں پر بجری ریت مٹی وغیرہ ڈال رہے ہیں پورے والٹن کے اندر, والٹن روڈ پورے والٹن روڈ پہ. اس سلسلے میں یہ دیکھیں, اس وقت میں کھڑا ہوں, میں پہلے آپ کو بیک دکھا دوں. یہ اس وقت میں کینچی اسٹاپ کے اوپر کھڑا ہوں. یہ فلائی اوور آپ دیکھ سکتے ہیں والٹن کا, یہ والٹن فلائی اوور بیسیکلی کہلاتا ہے. یہاں پر یہ دیکھیں جگہ جگہ پر چھوٹے چھوٹے پتھر آ گئے ہیں, یہاں پر انہوں نے ڈال دیے. دوسری سائڈ بھی میں آپ کو دکھا دوں. اچھا وہاں پہ بھی آپ کی ایک اور چیز دکھا دوں. وہ سامنے آپ پائپ دیکھ رہے ہیں, وہ جتنے بھی پائپ ہے اس کے ساتھ وہ مٹی کی ڈیریاں بھی دیکھ رہے ہیں آپ, یہ پائپ وہاں پر ڈالنے ہیں. بیسیکلی یہ بھی ایک برساتی نالا ہے چھوٹا سا, جیسے سائٹوں پہ ڈالتے ہیں سائٹوں سے پانی پھر اس مین نالے کے ساتھ آئے گا. اچھا یہ ہو گیا. دوسری جگہ پہ یہ دیکھیں, یہاں پر ڈمبر لا کے پھینکے ہوئے ہیں یہاں پہ انہوں نے بجری کی, چھوٹی چھوٹی بجری کے, اور یہاں پر انہوں نے پوری ایک سڑک بنا دی ہے یہاں پر, یہ سارا کچھ بجریاں وغیرہ ڈال کے. اچھا اسے آگے چلتے ہیں, وہاں پر میں ذرا زوم کر کے دکھاؤں آپ کو. یہ دیکھیں کہ یہاں پر ایک بہت بڑا پہاڑ بنا ہوا تھا بجری کا, وہ بھی یہاں سے انہوں نے ساری بجری جتنی بھی تھی, یہ چھوٹے چھوٹے پتھر مٹی بھی ہے اس کے اندر کافی زیادہ, وہ ساری اٹھا کر اس طرف لے آئے ہیں یہ والی. اب دیکھیں آج تو انہوں نے صرف یہاں پر انہوں نے یہ مٹی اور چھوٹے چھوٹے پتھر یہاں پر پھینکے ہیں, لیکن کل کے دن یہاں پر انشاءاللہ یہ کام بڑا زبردست ہوگا. یہ دوسری سائڈ پہ بھی دیکھ لیں کہ ابھی تک یہاں پر بھی پروگرس کام کی ہے سڑک کے حوالے سے, کہ یہاں پر اتنا کام, یہاں پر بھی سڑک کا کام شروع ہو گیا جیسے دوسرے روڈ کے اوپر کام ہو رہا ہے. والٹن اسٹاپ کے اوپر بھی, کوڑے اسٹاپ, ڈیفینس موڑ, یعنی پورا اوور آل جتنے بھی پروجیکٹ ہے تقریباً 4 سے 5 کلومیٹر کا, سب کے اوپر یہ اس وقت سڑک کا کام کر رہے ہیں. اور باقی جو کام ہے کنسٹرکشن کے نالے کا, وہ تو میں نے آپ کو اپڈیٹس دیتا ہی رہتا ہوں روز ڈیلی بیس پر. تو باقی جو کام ہے یہ سارا کچھ میں نے آپ کو یہاں پر کینچی اسٹاپ کے اوپر بتا دیا کہ یہاں پر لیٹسٹ کام ابھی یہ ہوا ہے. ٹھیک ہو گیا یہ ساری. یہ دیکھیں آپ بیک اپ بھی دیکھیں, بیک, یہ آج کی لیٹسٹ اپڈیٹ تھی یہاں پر کینچی اسٹاپ کی. انشاءاللہ جہاں جہاں پہ بھی کام ہوگا ہم ہر روز ویڈیو جو اپلوڈ کرتے رہیں گے, آپ کو نیو ویڈیو کے ساتھ لیٹسٹ اپڈیٹ بتاتے رہیں گے. تو انشاءاللہ پھر ہم نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ پھر ملیں گے, نیو ویڈیو اور لیٹسٹ اپڈیٹ ہوگی. تو ہمیں دیجیے گا اجازت نیکسٹ ویڈیو کے لیے. اللہ حافظ.